बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सैयद इमरान शफ़क़त आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। शेख रशीद साहब जो हैं वो कोई सब्ज़ कदम आदमी लगते हैं मुझे। सब्ज़ कदम हम कहते हैं मनहूस टाइप की किसी चीज़ को, कि जहाँ पे उसने पाँव रखा वहाँ पे बेड़ा गर्क हो गया। रेलवे में थे तो आप सिंपल सा एक फार्मूला लगा लें। फार्मूला क्या है कि मैं आपको एक मोटा सा तज़किया दे देता हूँ कि रेलवे में जो ख़बरें आप रोज़ाना सुनते थे, एक तो हर रोज़ प्रेस कॉन्फ्रेंस करने का तो एक सीधा सा असूल होता है कि आपके पास कोई बात कहने को है, कोई ख़बर ब्रेक करने को है, कोई आपने कोई मंसूबा बनाया है इस तरह का कि कोई काम जो आपको ज़रूरी समझने के मीडिया को आपको बताना है ताकि लोगों तक बात पहुँचे, तो उसका मतलब तो समझ में आता है। प्रेस कॉन्फ्रेंस इसलिए होती है। सिर्फ ये कि आदतन प्रेस कॉन्फ्रेंस करना ये शेख रशीद साहब का शेवा है, और बतौर वज़ीर रेलवे होके पाकिस्तान के 70 साल तारीख़ में आप उठा के देख रहे हैं जितनी प्रेस कॉन्फ्रेंस शेख रशीद साहब ने की इतनी किसी ने नहीं की। और कारकर्दगी का क्या तरीक़ाकार होता था कि जी के ट्रेन जो है वो आधा यानी लेट तस्वर होने का मतलब ये है कि अपने टाइम से अगर 1 घंटा लेट होगी ट्रेन तो वो ट्रेन लेट तस्वर की जाएगी। अगर मैंने वो मार्जिन कम कर लिया, मैंने वो कर दिया कि जी के 2 घंटे, तो फिर आप प्रेस कॉन्फ्रेंस में बैठ के ये करें कि जी अब ट्रेनें लेट नहीं होती। तो इस तरह की इनकी कारकर्दगी होती थी। इन पे रेलवे पे कौन कौन सा इल्ज़ाम नहीं लगा, इनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस अपने ज़हन में रखें। और इनकी कारकर्दगी कि सुप्रीम कोर्ट से लेके इनके वज़ीरों तक ये करप्शन और पैसे लेके भर्ती करने, ये इन पे इल्ज़ामात लगते रहे हैं। और 2019 में 100 के करीब जब ये वज़ीर थे रेलवे के, 100 के करीब हादसे हुए। मैं आपको मोटे मोटे 2-3 हैं जो मैं आपको बता सकता हूँ कि 28 फरवरी 2020 को 19 लोग रोहड़ी में एक ट्रेन एक्सीडेंट में मारे गए। 31 अक्टूबर 2019 को चलती गाड़ी में आग लग गई और 70 बंदे ज़िंदा जल के मर गए, लेकिन शर्म नहीं आई किसी को। और ये सब्ज़ कदम ही नहीं तो और क्या है। मैं तो ज़्यादा तफसील में नहीं जाना चाहता कि आप वज़ीर दाखिला पाकिस्तान के बने हैं और एक पुलिस के 5 अहलकारों ने गालबन उसामा सती नाम के एक 22 साला लड़के को गोलियां मार के कत्ल कर दिया। और आपके वहमो गुमान में भी नहीं था कि ये कत्ल होगा। आप तो बैठ कर अच्छा वेरी गुड ठीक है, एक वो मारा गया है दहशतगर्द, या एक डकैती के दौरान कार्रवाई हुई, पुलिस मुकाबला हो गया, मारा गया। वो तो पुलिस ने बज़ाते खुद इनिशिएटिव लिया और ये वाला काम हुआ कि वो उनके वालिद कह रहे हैं उसामा के कि जी 2-4 दिन पहले एक नाके के ऊपर लड़ाई हुई थी, ये पुलिस वालों के साथ बदतमीज़ी पुलिस वालों ने की इस बच्चे के साथ, और फिर मतलब ये कि उसको निशाने इबरत बनाने का भी कहा। और मतलब ये कि पहले वो मैं ख़बर पढ़ रहा था कि जी कि वो हमने टायर पे गोलियां चलाई गाड़ी रोकने के लिए, लेकिन फिर वो एक गोली उसको जा लगी। तो आप पोस्टमार्टम रिपोर्ट पढ़ के देखें कितनी गोलियां लगी हैं इस बच्चे को। और फिर वो कि जान होता ना निशाना लेके मारना, उस तरह करके इसको इरादतन कत्ल किया गया है। शेख रशीद साहब बड़ी अच्छी बात की, आज चले गए वहाँ पे और क्या कहते हैं कि जी के बात उन्होंने कहा कि जी मैं इनको नहीं छोड़ूंगा। महज एक जिसको आप कहते हैं सियासी बयान, इससे बड़ा सियासी बयान हमने, इससे बड़े सियासी बयान भी बड़े देखे हुए हैं। आपको याद होगा, मैं मतलब कौन कौन से आपको वाक़यात सुनाऊँ। मुझे पहली वो बात याद आ रही है कि बेनज़ीर पार्क कराची के अंदर क्लिफ्टन के अंदर एक बच्चा था यानी 20-22 साल का, उसको रेंजर्स ने यूं करके गोली मार दी थी और वो मतलब उसकी फुटेज बनी हुई है। वो जब चली तो कोहराम मचा, असम्बली में उठी बातें। उस वक़्त के वज़ीर आज़म जनाब यूसुफ रज़ा गिलानी साहब ने मुझे आज भी याद है कि वो बहुत वावेला कर रहे थे जो है ख्वाजा साद रफ़ीक, तो उनको वो रेंजर्स पे भी उन्होंने सवाल किया पार्लियामेंट के अंदर बैठ के। तो माइंड करते हुए इन्होंने कहा यूसुफ रज़ा गिलानी ने कि जी कि ये इंसाफ होगा। वो इंसाफ कहाँ है, वो बंदे छूट गए हमें, कोई इंसाफ नहीं है। और मुझे याद है कि उस रात हमने भी प्रोग्राम किया था और उस रात जो हैं जावेद हाशमी साहब, वो कैपिटल टॉक में हामिद मीर से बात करते हुए उनकी हिचकी बन गई थी, रो पड़े थे वो वाला। वो इतना खौफनाक सानिया, एक खौफनाक मंजर को कौम ने अपनी आंखों से देखा कि टीवी मीडिया खड़ा है, वरना तो लोग हया खा लेते हैं, लेकिन कुछ नहीं बना।
اچھا پھر اس کے بعد ساہیوال والا واقعہ کہ بلایا جا سکتا ہے، اور اس پہ وزیر اعظم کے جو وعدے تھے، سیاسی بیان اسی طرح کے، وہ کوئی بھولا ہوا ہے. اور پھر نقیب اللہ والا واقعہ، اور نقیب اللہ کو راؤ انوار صاحب نے مارا اور شہید کیا یا قتل کیا، میں شہید تو نہیں کہوں گا، قتل کیا. شہید کیا کہ ہم وہ جو تقدیس کا غلاف چڑھا کے تو وہ مجرم کو کہتے ہیں اچھا چلو تیرے تو شہید ہو گیا نا، بہت اچھا ہو گیا، ورنہ تیرے نے دوزخ جانا سی. میں یہ خیر اتنا میں بعض ان چیزوں میں جذباتی ہو جاتا ہوں. تو نقیب اللہ کے والد کو کس نے گارنٹی نہیں دی تھی کہ آپ کو انصاف ملے گا، لیکن وہ انصاف لیے بغیر اس دنیا سے چلا گیا. اس نے نہیں دیکھا کہ اس کے بیٹے کو انصاف ملا. اور ہوا کیا الٹا کہ اس وقت کا چیف جسٹس آف پاکستان وہ پروٹیکٹ کر رہا ہے راؤ انوار کو، جس کے اوپر 440 افراد کا قتل ہے ناجائز، مقابلے میں مارے ہوئے 440 لوگ. اور ہم سے اچھے تو وہ کافر ہیں جن کے کوئی سسٹم چلے ہوئے ہیں، بنے ہوئے ہیں. یہاں سے میرا خیال ہے کہ وہ برطانیہ میں موجود ہیں، اور برطانیہ کو جب ان کی کارگزاری کا پتہ چلا HRCP کے ذریعے یا کسی بھی ذرائع سے کہ یار یہ تو 440 لوگوں کا قاتل ہے، تو اس نے اس کے اثاثے بھی منجمد کیے اور اس کے اوپر سفری پابندیاں بھی لگا دیں. تو یہ ڈائلاگ ہم نے بڑے دیکھے ہوئے ہیں کہ جناب کا آپ کو انصاف ملے گا، یہ ہوگا وہ ہوگا. اور شیخ رشید صاحب جو ہیں وہ انہوں نے کیا انصاف دینا ہے؟ آج وہ ایک گھر گئے ہوئے تھے، یہ اسامہ ستی کے. اب ظاہر ہے کہ آپ کو جو ایک مقتول کے ورثہ ہیں وہ آپ کو چپیڑے تو مار نہیں سکتے، بد دعائیں ضرور دے سکتے ہیں، ہاتھ تو ان کے بندھے ہوئے ہیں. ویسے بھی یہ قوم کا مزاج اس طرح کے کہ کوئی دو چار دن یاد رہتی ہے، بڑا شور پڑتا ہے، اور پھر میڈیا سے لے کے صحافیوں سے لے کے ہمارے جو سیاستدان ہوتے ہیں ان تک، اور ہمارے جو ریاستی ذمہ دار ہوتے ہیں ان تک بھول جاتے ہیں. مطلب یہ وہ کسی کو کراچی والے کا یاد ہی نہیں ہوگا، کسی کو یاد نہیں ہوگا کہ ساہیوال میں بھی کچھ ہوا تھا یار، اور وزیر اعظم نے کہا تھا کہ میں آپ کو انصاف دلاؤں گا. وہ وزیر اعظم جو کہتا تھا کہ اس طرح کے کام میرے دور میں ہوئے تو یا تو ادارہ نہیں یا پھر میں نہیں. تو ادارے بھی ہیں اور وہ وزیر اعظم وہی ہیں. وزیر اعظم کی بھی نہ شکل تبدیل ہوئی ہے نہ ان کی کوئی طبیعت تبدیل ہوئی ہے. تو شیخ رشید صاحب جو آج کل کا واقعہ ہے کہ اسلام آباد میں، مطلب وہی سبز قدم والی بات ہے کہ ایک وکیل کو حماد سعید ڈار اس کا نام ہے، اسلام آباد ڈسٹرکٹ بار کے وہ وکیل ہیں، ان کو کچھ لوگ آئے ہیں گھر سے اغوا کر کے لے گئے ہیں. یہ تو ہماری آپ کی کیا کہہ لیں کہ ریاست اور دارالحکومت اور انتظامی کار، یہ کیوں ہوتا ہے؟ شیخ رشید صاحب جہاں پہ بھی جاتے ہیں وہاں پہ اس طرح کے کام کیوں ہوتے ہیں؟ کیونکہ شیخ رشید صاحب نے اپنا کام نہیں کرنا ہوتا. شیخ رشید صاحب کو چل ہے کہ انہوں نے بس بیٹھ کے سیاست کا پنگے بازی کرنی ہے، اپنا کام نہیں کرنا. وزارت کا ان کو ایک دم چھلا چاہیے کہ جی کہ میں 20 دفعہ تو میں وزیر رہ چکا ہوں وفاق کا، سرکار کا. یہ ان کو ایک دم چھلا چاہیے. یہاں پہ ایک میڈل چاہیے ان کو میرا خیال ہے کوئی میڈل ان کے نام کر ہی دیں، کوئی جو بھی اس کا نام رکھنا ہو. تو مجھ سے کوئی پوچھے تو میرے پاس تو بڑا خوفناک قسم کا میڈل ہے ان کے لیے. لیکن وہی کہ پریس کانفرنس کرنے شکین نے رو بہ کے کہ بس میں تو یہ تو میں تو وہ تو ادھر کی ادھر کی ادھر. آخری کام کیا کہ میں ان رہوں، لوگوں میں رہوں، مقبول رہوں. بھائی جان مقبول کام سے ہوتے ہیں، یہ بک بک کرنے سے مقبول ہونا ہوتا تو پھر وہ یہ کامیڈین بھی ہو جاتے مقبول. آپ کے اوپر عنایت ہے کسی آستانے کی، اور وہ آستانہ جو ہے وہ سب کو معلوم ہے کہ کون سا آستانہ ہے. تو اس وجہ سے آپ جو ہیں ان کے آپ کے وہ کیا کہتے ہیں کہ چوپڑیاں تو دو چل رہی ہیں ڈڈیاں. لیکن ایک وقت آئے گا، اور کیونکہ اللہ پاک جو ہے وہ رسید راز کرتا ہے لیکن حساب لینا نہیں بھولتا. اور حساب لینے میں اللہ پاک جو ہے وہ چابک دست ہے، یہ قرآن میں لکھا ہوا ہے، اس کو دیر نہیں لگتی حساب لیتے ہوئے. تو گزارش صرف یہ ہے کہ جب لوگ اپنا کام کرنے کی بجائے پالیٹکس اور نمبر بنانے میں اور جناب کے چرچا رہے، میرا ذکر رہے، اس طرح کے کاموں میں لگ جاتے ہیں تو پھر اسی طرح اسامہ خالد مارے جاتے ہیں، اسی طرح ٹرینوں کے حادثے ہوتے ہیں. اور یہ ویسے بھی جو حکومت ہے یہ اس طرح کے وزیروں سے بھری پڑی ہے. وہ سنا ہے کہ جی کہ وہ مراد سعید صاحب جو چیختے چلاتے رہتے ہیں ہر وقت کہ کرپشن کر دیا، کرپشن ہو گیا، ہم تو کرپشن کے خلاف آئے تھے. ان کے اپنے محکمے کے ان کی جو وزارت ہے اس کا ایک ڈپارٹمنٹ ہے نیشنل ہائی وے اتھارٹی، وہاں پہ کوئی 245 ارب روپے کا ہیر پھیر ہوا ہے.
اور انہی کے ٹرنیور میں ہوا ہے، میں کوئی نواز شریف کے دور کی بات نہیں کر رہا. تو اور پھر مطلب یہ کہ مثالیں دینے والی بڑی باتیں ہیں. میں آخر میں وہ ایک مجھے وہ بچی نہیں بھولتی جس نے اپنے باپ کی تصویر پکڑ کے وزیر اعظم کو دکھائی ہوئی ہے کہ یہ میرا باپ کہاں ہے، اس کا قاتل کون ہے. اس کا نام تھا ایس پی طاہر داور. تو یہ حکومت ہے، یہ کارکردگی ہے کہ کام کرنا کوئی نہیں تو لوگوں کو ساہ نہیں لین دینا. یہ ٹوٹل کارکردگی ہے پاکستان تحریک انصاف کی حکومت اور اس کے اتحادیوں کی حکومت کی کہ وہ پاکستان کو تبدیل کرنے آئے تھے. تبدیل انہوں نے کیا ہے کہ پہلے برے حالوں میں تھے، اب پاکستانی بہت برے حالوں میں ہیں. فی الوقت اتنا ہی. بہت بہت شکریہ.